مولا فرمائدا بے بارش کونے جس چھتن دنگرم پانی آرے دادے جار ریل بدلا تیوں ہن تو جان تجو سینو جانے سائن دی چوے اتا کو وس لگئی تلائے مجھو چہرو لکھا چوبے جی گرم پانی دو لگے مجھا گل قرر تھا اتا جس مجھے گنن مورد وادو تو اچھے ایکڑ منٹ بدھو گھر میں جے کنے کا نیانی ہو جی اندر چار سال ہو جے انہیں دے دس جو وری پانچے ہاتھ تھے روین بارو سائن تی چھوے اتا ہاتھ ایڈا انیا جن جی اکھ میں گھوڑو نہ آیا پنجا تے جی آئے جنے مختار جی سامو قاتلان حسین آیا شمر کے تو مختار چوے بدا آئے شبیر جی نازن جی پجل دھی جا در کننوں کی اللہ تھا ہانے آوا جانو آوا جو کیوں ہی دو چوے پچھو تھی دمو بدو جلدی ایڈی ہوئی جو حسن ساپنڈیوں نے پیوں کھلا مندل بی روین بارو فرمائن دا مولا اعلان جو تھیو کچھ اور تن چھاکیو چوبن وارا پتھر کھئی خدا جو قسم تھا موہ میں جو